اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم بچوں، میں امید کر رہا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہیں، اور آپ سب کو ویلکم ایک مرتبہ پھر آن لائن کلاسز میں۔ اسٹوڈنٹس، ابھی آپ یہ بات جان چکے ہیں کہ نئے سال کا آغاز ہو چکا ہے، امتحانات کی ڈیٹ آنا اسٹارٹ ہو چکی ہے۔ ہم اسٹارٹ سے تو پڑھ رہے ہوتے ہیں چیزوں کو، لیکن بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو امتحان کے دنوں میں اور زیادہ اچھا پڑھنا چاہتے ہیں۔ آپ ضرور کسی نہ کسی ادارے سے منسلک ہوں گے، وہاں پر آپ کی تیاری چل رہی ہوگی، لیکن آن لائن کلاسز سے ہمیں ایک ایڈوانٹیج مل جاتا ہے کہ دوسری مرتبہ بھی چیزیں پڑھنے کا موقع ملتا ہے۔ کریش گروپ اسٹارٹ کیا جا رہا ہے سیکنڈ ایئر پری میڈیکل کے اسٹوڈنٹس کے لیے اسپیشلی۔ ایگزامس ایکسپیکٹڈ ہیں مئی میں، یعنی آپ کے پاس اس وقت کتنا وقت ہے؟ سر 4 مہینے موجود ہیں آپ کے پاس اس وقت۔ کیا 4 مہینوں میں تیاری مکمل ہو سکتی ہے؟ وہ بچہ جس نے اب تک بالکل بھی کچھ بھی نہیں پڑھا اور اب وہ پڑھنا چاہتا ہے، تو کیا 4 مہینے میں اس کی تیاری ہو سکتی ہے؟ تو جی بالکل، 4 مہینے میں اس کی تیاری ہو سکتی ہے۔ آئیے اگر میں آپ کے سامنے اب ٹائم ٹیبل رکھتا ہوں کہ ہم کس طرح پڑھنے کی بات کر رہے ہیں، تو ہم کہیں گے منڈے، ٹیوزڈے اور ویڈنسڈے 9:30 سے 10:15 رات کے وقت میں ہم کیمسٹری پڑھیں گے، چونکہ بچوں کی ریکویسٹ ہے کہ ہم کسی نہ کسی کوچنگ سینٹر میں پڑھ رہے ہیں، سر وہاں کلاسز ہو رہی ہیں ایڈیشنل پڑھنے کے لیے، ہمیں رات کے وقت میں اچھا ٹائم ملتا ہے۔ ٹیوزڈے کو اور ویڈنسڈے کو 3 دن ہم نے رکھے ہیں رات کے وقت میں، اور سنڈے کا دن ہم ایکسٹرا کلاسز رکھیں گے اپنی نیومیریکلس کی، چونکہ بک میں بہت سارے نیومیریکلس ہیں، اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ٹیچر وہ ہوم ورک میں دے دیتا ہے، لیکن ہمیں اپنی کلاس میں ان تمام نیومیریکلس کو سالو کرنا ہوگا۔ ہم کیا کیا چیزیں کور کریں گے؟ ہم انشاءاللہ جتنے بھی ہمارے پاس نیومیریکلز موجود ہیں ٹیکسٹ بک کے، ہم انہیں کور کریں گے، ان کی پرابلمز، ان کی ایگزامپل سالو ہوں گی تھیوری کے ساتھ ساتھ، جتنی ایکویشنز ہیں وہ سب کور ہوں گی، جتنے میکینزمز ہیں وہ سب پڑھنا ہوگا، یعنی تقریباً پورا کا پورا کورس ہوگا ان 4 مہینوں میں جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں۔ پھر بچوں کا سوال ہوتا ہے کہ سر ہم کیوں جوائن کریں آپ کو؟ تو میں نے یہاں پر 4 ریزنز لکھے ہیں جن کی وجہ سے ہم یونیک ہو جائیں گے ان آن لائن کلاسز میں۔ یہ کلاسز ریکارڈڈ کلاسز نہیں ہوں گی، یہ لائیو زوم کلاسز ہوں گی۔ زوم کلاسز کا فائدہ یہ کہ آپ سامنے سوال پوچھ سکتے ہیں اور آپ کو وہ کلیئر ہو جاتا ہے۔ ریکارڈنگ میں ایک چھوٹا سا مسئلہ یہ آتا ہے کہ آپ سامنے سے سوال نہیں پوچھ پاتے ہیں، پھر آپ واٹس ایپ پر پوچھتے ہیں اور وہ فلو نہیں بنتا۔ تو یہ بالکل جیسے آپ کی ایک فزیکل کلاس ہو رہی ہوتی ہے، بالکل ویسے ہی آپ کی لائیو کلاس ہوگی۔ زوم کلاؤڈ میٹنگ پر یہ کلاس ہوتی ہے ہماری، جس میں میں آپ کو چیٹ کا ایکسس دیتا ہوں، سوال پوچھنے کا ایکسس دیتا ہوں۔ میں آپ کو ہر سبجیکٹ کے، یعنی فزکس، کیمسٹری اور بایولوجی کے 15 ایئر سولوشنز کرواؤں گا انشاءاللہ۔ میرے پاس 15 ایئر کے امپورٹنٹ کوئسچنز موجود ہیں جس سے پیپر کی تیاری ہم کریں گے۔ ہم چیپٹر وائز ایم سی کیوز کی پریکٹس کریں گے، ایک چیپٹر کے اگر ہم 20 MCQ بھی پریکٹس کرتے ہیں تو پر کورس ہم 200-300 MCQs پریکٹس کر سکتے ہیں، اور لاسٹ میں جب کالج کے پریلم پیپرز ہوتے ہیں تو وہ پریلم پیپرز بھی ہم آن لائن سالو کریں گے، ساری چیزیں آن لائن ہوں گی۔ ابھی اگر ہم بات کرتے ہیں رجسٹریشن ڈیٹیل کی، تو میں آپ سے کوئی منتھلی فی چارج نہیں کروں گا، چونکہ آپ لوگ ڈیفینیٹلی کسی نہ کسی ادارے میں اپنی کلاسز لے رہے ہوں گے، یہ کلاسز ایڈیشنل آپ کلاس لے رہے ہیں، تو جب تک ہمارے امتحان ہو رہے ہیں آپ سے کوئی فیس چارج نہیں ہوگی، یعنی 4 مہینے آپ فری میں اپنی فزکس، کیمسٹری اور بایولوجی اچھے طریقے سے پڑھ رہے ہوں گے۔ رجسٹریشن چارجز صرف ایک مرتبہ پے کرنے ہیں آپ کو، دیٹ از 500 روپیز، یعنی جب ایک مرتبہ آپ 500 روپیز پے کریں گے تو آپ کو زوم کلاؤڈ میٹنگ کے گروپ میں ایڈ کر دیا جائے گا، جہاں پر آپ کو زوم کے انوائٹس ملیں گے۔ اور یاد رہے، وہ بچے جو MD CAT، E CAT، Batch 1 میں MSQ Academy سے تیاری کر رہے ہیں آن لائن، انہیں کوئی چارجز پے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، انہیں 500 بھی پے نہیں کرنے، انہوں نے جو اپنی فیس پے کی ہے اس کے ایڈیشن میں ان کی یہ فری کلاسز کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ آپ چاہیں تو ایک ہفتہ ڈیمو کلاس لے سکتے ہیں، ڈیمو کلاس کے لیے آپ 03096776771 پر میسج کر سکتے ہیں، ان پہ لکھ دیں ریکویسٹ کیجئے ڈیمو کلاس کی، تو آپ کو ایک ہفتے کے لیے کلاس کا لنک ملا کرے گا، جس کو آپ ایک دفعہ جوائن کر کے اندازہ ہو جائے گا کہ سر ہم کس طریقے سے پڑھ رہے ہوں گے۔ جو لوگ فیس پے کروانا چاہتے ہیں وہ فیس بیٹا وہ پے کریں گے، ایزی پیسہ ہے جیش کیش سے، اکاؤنٹ ٹائٹل ہے محمد ثاقب قریشی، اکاؤنٹ نمبر ہے 0333224301، اور جیش کیش پر اکاؤنٹ ٹائٹل ہے محمد ثاقب قریشی اور اکاؤنٹ نمبر ہے 0309677671۔ جیسے ہی آپ بیٹا یہ فی پے کر دیتے ہیں، آپ اپنے نام اور اس فیس کے اسکرین شاٹ کے ساتھ میسج کریں گے 0309677671 پر، تاکہ آپ کو واٹس ایپ گروپ میں ایڈ کر دیا جائے۔ جو آپ رسید ہوتی ہے موبائل فون، اگر آپ باہر سے کرتے ہیں تو موبائل کی تصویر کھینچ کر آپ بھیج سکتے ہیں، تو آپ کو گروپ میں ایڈ کر دیا جائے گا، اور آپ کی تیاری ڈیلی بیسس پر ایگزامس تک۔ میں پھر یہاں پر بیٹا ریپیٹ کرتا چلوں کہ کوئی منتھلی چارجز نہیں ہے، صرف ایک مرتبہ آپ نے رجسٹریشن چارجز پے کرنے 500 روپیز، اور آپ کنٹینیوسلی آپ کی کلاسز امتحان تک چلتی رہیں گی۔ بہت شکریہ آپ تمام کا اس ویڈیو لیکچر کو سننے کا، اپنا بہت خیال رکھیے گا آپ سب لوگ، اللہ حافظ۔